तहरीक इंसाफ ने करना था पाकिस्तान बंद, मगर एहतजाज हुआ फुस, हड़ताल हुई नाकाम और पहिया जाम रहा ज़ीरो। नतीजा ये निकला कि हुकूमत हुई मजबूत और पीटीआई के लिए मुश्किलात बढ़ गईं। वकला की तरफ से दरख्वास्त की गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कि इमरान खान से फौरी मुलाकात की इजाज़त दी जाए, हुक्म दिया जाए, और वो दरख्वास्त हो गई मुस्तरद। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को करना क्या पड़ेगा, उसके पास ऑप्शंस क्या हैं, क्या कोई पसे पर्दा मुज़ाकरात हो रहे हैं, क्या कोई ब्रेक थ्रू होने वाला है, मैं अभी आपको इस वीलॉग में बताता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं नजम अली खान अपने वीलॉग के साथ, और 8 फरवरी के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े बुलंदो बांग नारे थे, दावे थे, और ये कहा जा रहा था कि पूरे पाकिस्तान को बंद कर दिया जाएगा। लेकिन हकीकत में अमली तौर पर यह हुआ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा को भी मुकम्मल तौर पर बंद नहीं कर सकी। ईसा खैल तमाम दुकानें, तमाम मार्केट्स मुकम्मल तौर पर खुली हुई हैं। देखें आप, गहमा गहमी जारी है कारोबारी। ये इमरान खान का भाई हल्का ये सूरत हाल है। बल्कि जब वहाँ पर इस किस्म की कोशिश की गई और पुलिस और ज़ली इंतज़ामिया को इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ ओहदेदारों ने, कुछ कारकुनों ने गुंडागर्दी करके जब दुकानें बंद करवाने की कोशिश की, तो उसका नतीजा क्या निकला, ये तो मैं सिर्फ आपको एक शहर की चीज़ दिखाने जा रहा हूँ। ये था वहाँ पर रद्द अमल। जी हाँ, खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुर्दाबाद के नारे ही नहीं लगे, बल्कि मैं इसके साथ ही आपको इमरान खान जिस हलके को अपना आबाई या अपना पक्का हलका कहते हैं और ये कहते हैं कि वहाँ से वो कभी हार ही नहीं सकते, मैं आपको ईसा खेल लेकर चलता हूँ। ईसा खेल में, जो कि मियाँ वाली में इमरान खान का हलका इंतखाब है, वहाँ पर क्या सूरत हाल रही, ये मनाजिर भी आप देख सकते हैं कि वहाँ पर तमाम बाज़ार सुबह से ही खुले हुए थे और किसी किस्म की कोई एक्टिविटी जो थी आपको नज़र नहीं आई ऐसी जिसकी बुनियाद पर आप कह सकेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वहाँ पर पहिया जाम तो एक तरफ रहा, वहाँ पर हड़ताल भी करवा सकी हो। यही इतलात पंजाब के मुख्तलिफ शहरों से और सिंध के मुख्तलिफ शहरों से जो थी वफाक को, मुस्लिम लीग नून को, हुकूमत को मौसूल होती रही, और हुकूमत सुबह से ही एक बड़े ही आप ये कह सकते हैं कि वो एक उसका जो कॉन्फिडेंट लेवल था वो बहुत बढ़ता चला गया, और ये जो एहतजाज की काल थी ये उसी तरह उससे भी बुरे तरीके से नाकाम हुई जिस तरह के 26 नवंबर 2024 वाली काल नाकाम हुई थी। अब दोनों का कंपैरिजन करके देखिएगा कि तकरीबन 1.25 बरस के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस काबिल हुई थी कि कोई मुल्क गिर जो है कोई कॉल दे सके, लेकिन उसका नतीजा ये निकला कि 1.25 बरस के बाद भी इसके बीच में अडियाला बुलाने के हवाले से बार बार कॉल्स दी जाती रहीं, मगर वो भी नाकाम रही। वहाँ पर 30, 40, 50, 60 या बहुत जमा हुए तो 100 लोग जमा हुए, उससे ज़्यादा लोग ये वहाँ पर जमा नहीं कर सके। तो अब ये जो शटर डाउन था ये मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गया। मैंने मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में शिरकत की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी हामी थे वो वहाँ पर जो चीज़ें बयान कर रहे थे वो ये कह रहे थे कि कोई ब्रेक थ्रू होने वाला है, पसे पर्दा मुज़ाकरात चल रहे हैं और कोई बहुत बड़ा रिलीफ जो है वो मिलने वाला है। मसलन एक तो वो रिलीफ की बात करते हैं कि इमरान खान के साथ, मैं गुज़िश्ता रोज़ जिस पीटीआई के हामी एंकर के साथ प्रोग्राम में था, उसने ये दावा किया कि इमरान खान के साथ मुलाकात और फैमिली के साथ मुलाकात ये उनकी बहुत बड़ी कामयाबी समझी जा रही थी, लेकिन वो दरख्वास्त भी मुस्तरद हो गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। लिहाजा अभी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई रिलीफ मौजूद नहीं है, और अभी आने वाले दिनों में भी ऐसा कोई इम्कान नज़र नहीं आ रहा कि पीटीआई को कोई रिलीफ मिलेगा, क्योंकि कानूनी बुनियादों के ऊपर आप ये देखिए कि मुकदमात जो हैं उनमें ज़मानत की दरख्वास्तें भी मुस्तरद हो रही हैं, और उसकी वजह सरासर कानूनी है, सियासी नहीं है, क्योंकि ये लोग तैयारी करके नहीं जाते। इनके खिलाफ मुकदमात जो हैं इतने वाज़िया और इतने शवाहिद के साथ और इतने सबूतों के साथ फैसले मौजूद हैं कि उनको ख़त्म करवाना कोई आसान काम नहीं है। उसके लिए एक बड़ी एक आपको लीगल एक्टिविटी की ज़रूरत है जो हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करती हुई नज़र नहीं आती। अब सवाल ये हो रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ऑप्शंस क्या हैं,
اور میں یہ کہنے میں مجھے کوئی آر نہیں کہ پی ٹی آئی کے پاس آپشنز محدود ہوتے چلے جا رہے ہیں. ان کے پاس یہ آپشن موجود نہیں ہے آپ کہ وہ دہشت گردوں کا ساتھ دیں, خوارج کا ساتھ دیں. اس سلسلے میں واضح پیغام ان کو دیا جا چکا ہے کہ آپ اس قسم کی حرکت نہیں کر سکتے. ان کے پاس یہ آپشن موجود نہیں ہے کہ وہ کسی بڑی احتجاجی تحریک کو شروع کر سکیں, کیونکہ 26 نومبر 2024 سے لے کر اب 8 فروری 2026 تک ان کے پاس انہوں نے پریکٹیکلی ثابت کیا کہ کوئی تحریک چلانے کے قابل نہیں ہے. اب ان کے پاس آپشنز یہ ہیں کہ وہ آئینی طریقہ کار پر آ جائیں, آئین کے مطابق جو سسٹم میں ان کا کردار ہے اس کو ادا کریں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف جو ملاقات کرنے جا رہے ہیں محمود خان اچکزئی سے, جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے نامزد کردہ اپوزیشن لیڈر ہیں, اطلاع یہ ہے کہ وہاں پر چیف الیکشن کمشنر اور اس کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن کے ارکان جو ہیں ان کے ناموں پر آپس میں مشاورت ہوگی اور ایک آئینی طریقہ کار اس کا شروع کر دیا جائے گا. جو ڈیڈ لاک ہیں یہاں پر اس وقت پیدا ہوئے ہیں خاص طور پہ آئینی طریقہ کار کے حوالے سے, اور چونکہ حکومت اس میں آئینی ترامیم کے ذریعے ایک روم حاصل کر چکی ہوئی ہے کہ جب تک نئے الیکشن کمشنر کا تقرر نہیں ہوگا, مشاورت نہیں ہوگی, فیصلہ نہیں ہوگا, تب تک موجودہ الیکشن کمشنر کام کرتے رہیں گے. لہٰذا پاکستان تحریک انصاف اگر مشاورت سے انکار کرتی ہے, اس سے بھاگتی ہے, اس پر ڈیڈ لاک پیدا کرتی ہے, تب بھی حکومت کے لیے کوئی آئینی بحران موجود نہیں ہے. اب آ جائیں سیاسی پہلوؤں کے حوالے سے. اگرچہ آئینی معاملات بھی سیاست کا ہی حصہ ہیں, لیکن سیاسی طور پر جب پاکستان تحریک انصاف کے کارکن سوشل میڈیا پر بار بار لکھ رہے تھے کہ بند کا مطلب ہے بند, تو اب پھر وہ واضح ہو گیا کہ بند کا مطلب ہے بند, اور جب آپ پاکستان بند کریں گے تو پھر پاکستان کے دشمن بھی بند رہیں گے. جب آپ کہیں گے کہ بند کا مطلب ہے بند تو پھر عمران خان بند. یہ آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں. آپ کو پاکستان کے لیے آپشن کھولنے پڑیں گے, اس کی معیشت کے لیے, اس کے امن کے لیے, یہاں پر آپسی بھائی چارے کے لیے, یہاں پر صوبائی عصبیت کو ختم کرنے کے لیے. آپ جب تمام آپشن کھولیں گے تب ہی آپ کسی اور چیز کے کھلنے کے حوالے سے امید کر سکیں گے. جب تک اب یہ تمام چیزیں بند کرتے چلے جائیں گے, یعنی کہ آپ امن و امان کو بند کر دیں گے, آپ یہاں پر معیشت کو بند کر دیں گے, آپ یہاں پر پاکستان کو بند کرنے کی بات کریں گے, تو پھر یہ بند کرنے والے بند ہی رہیں گے. ایک اور اہم نقطہ بار بار کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کہ کوئی مذاکرات پس پردہ اور کوئی جو ہے رابطے ہو رہے ہیں, تو میں آپ کو دو ٹوک انداز میں کہنا چاہتا ہوں کہ کوئی پس پردہ مذاکرات نہیں ہو رہے. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات زیرو, بالکل زیرو کے اوپر ہیں. حکومت کے ساتھ جو رابطے ہیں وہ تمام تر آئینی اور قانونی حوالے سے ہیں, اور اس میں عمران خان کی رہائی بالکل بھی شامل نہیں ہے. بلکہ آپ یہ دیکھیے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے جب وزیر اعظم پاکستان سے ملاقات کی تو سہیل آفریدی اس ملاقات میں بھی عمران خان کی رہائی کا مطالبہ تک نہیں رکھ سکے, یعنی وہ ڈسکشن ہی نہیں ہوئی. یہ اس کے اوپر تو آپ کراس لگا دیں کہ کوئی اس قسم کے مذاکرات ہو رہے ہیں یا ہونے جا رہے ہیں. جو مذاکرات ہونے جا رہے ہیں وہ آئین کے مطابق ہیں, سسٹم کے مطابق ہیں, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف نے ثابت کر دیا کہ وہ اب پریشر نہیں بڑھا سکتی. یہ پریشر اسی وقت بڑھے گا جب پاکستان تحریک انصاف کچھ لاکھ 1 2 3 4 5 لاکھ بندے لا کر بٹھا دے گی, اور حالت ان کی یہ ہے کہ یہ 1 2 3 4 5 ہزار بندے بھی لا کر بٹھانے کے قابل نہیں ہے. اب ان کی گڈ لک یا بیڈ لک, انہوں نے جو کال دی کہ ہم یہاں پر پاکستان بند کرنے جا رہے ہیں, تو وہ اتوار کا دن تھا, 8 فروری کا دن تھا, ٹھیک ہے اس دن الیکشن ہوئے, لیکن جب انہوں نے یہ کال دے دی کہ ہم اتوار کو سب کچھ بند کریں گے, تو اس روز تو سارے سرکاری ادارے پہلے ہی بند ہوتے ہیں, اس روز تو اسکول کالج پہلے ہی بند ہوتے ہیں, اس روز تو لاہور سمیت جتنی ہول سیل بڑی مارکیٹیں ہیں وہ پہلے ہی بند ہوتی ہیں. تو جو پہلے ہی بند تھا, یہ تو ایسے ہی ہے جیسے کوئی دعویٰ کرے رات کے 12 بجے باہر نکلے اور کہے کہ میں سورج نہیں نکلنے دوں گا, اور پھر اس کے بعد اس پر کامیابی کا جشن منائے کہ میں نے صبح 6 بجے تک سورج نہیں نکلنے دیا. اس ویڈیو کے آخر میں جو بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ
موجودہ صورتحال میں ایک مرتبہ پھر پاکستان تحریک انصاف میں انریسٹ ہونے جا رہا ہے، کچھ بڑی تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں اور سہیل آفریدی کے خلاف بھی ایک موو شروع ہونے جا رہی ہے، اور یہ کسی حد تک شروع بھی ہو چکی ہے، بعض لوگ اعتراضات کر بھی رہے ہیں، لیکن یہ وہاں پر بھی خیبر پختونخوا کے حوالے سے بھی اور باقی حوالوں سے بھی یہ ان کے لیے مزید مشکلات پیدا کرے گی، مزید اس میں تقسیم ہوگی، توڑ پھوڑ ہوگی۔ تو ابھی جو ہے مشکلات جو ہیں میں آپ کے سامنے واضح کر چکا، اور 2026 بھی اب تک کی جو صورتحال ہے اس میں عمران خان کی رہائی کا سال ہرگز نہیں ہے، بلکہ 2026 مشکلات میں اضافہ کرے گا، عمران خان کو آگے کہیں لے کر جائے گا جو زیادہ مشکل جگہ ہوگی، جو زیادہ بڑی سزا ہوگی۔ اور اس کے بعد جو لوگ اس وقت تک بڑا نعرہ لگاتے تھے، بڑی بات کرتے تھے کہ جناب کوئی انقلاب آنے والا ہے، اب وہ صرف ملاقات تک آ گئے ہیں۔ دیکھیے آگے کہاں تک جاتے ہیں، یہ زوال کا ڈھلوان پہ گرنے کا سفر جاری ہے، یہ کتنا دور تک جائے گا، کہاں تک جائے گا، ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔